عزیز طلباء و طالبات آداب مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے جانب سے اس ویڈیو سبق میں آپ کا خیر مقدم ہے طلباء و طالبات آج کا یہ سبق فاصلاتی تعلیم کے بی ایڈ کورس سال اول سے تعلق رکھتا ہے آج کے اس سبق کا عنوان ہے نظام رسائی اس اکائی میں ہم نظام رسائی کے تصور کا تفصیلی جائزہ لیں گے آئیے ہم مطالعہ کریں گے کہ نظاموں کی رسائی کا اطلاق تعلیم میں اور تدریس میں کس طرح ہوتا ہے لفظ نظام یعنی سسٹم کا استعمال مختلف میدانوں میں جیسے سماجی علم نظام ریاست انتظامیہ مواصلات وغیرہ میں سائنسدانوں کے ذریعے کیا جاتا ہے اس کے علاوہ عام لوگ بھی اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں اس اصطلاح کا استعمال کرتے وقت کسی چیز کے کلی پہلو کی طرف اشارہ ملتا ہے مثال کے طور پر جب ایک عام آدمی شہر کے نظام حمل و نقل کے بارے میں تبصرہ کرتا ہے کہ شہر کا ٹرانسپورٹ سسٹم بہت اچھا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کوئی مخصوص بس کا روٹ اچھا ہے وہ پورے ٹرانسپورٹ بندوبست کے بارے میں بات کرتا ہے اس طرح جب ماہر سماجیات ذات پات کے نظام کا مطالعہ کرتا ہے یا ماہر حیاتیات ماحولیات نظام کی بات کرتا ہے تو یہاں بھی اسی بات کا اطلاق ہوتا ہے اس اکائی کے مطالعہ کے بعد آپ اہل ہو جائیں گے کہ نظام کی مختلف خصوصیات کیا ہے تعلیمی نظام کی تعریف کیا ہے اکتساب کے ساتھ تعلیم کی عملاوری کی نوعیت کیا ہے تعلیمی میدان میں اکتساب یعنی لرننگ اور تدریس یعنی انسٹرکشن یہ دو اصطلاحات کا استعمال کرنا بہت ضروری ہے اکتسابی عمل کے بارے میں ماہرین کی رائے ہے کہ طلباء کے کردار میں تبدیلی کو اکتساب کہتے ہیں اکتساب کے ذریعے وقوفی ساخت میں تبدیلی کے طور پر ایک فرد سیکھتا ہے وہ اپنی ابتدائی وقوفی ساخت کو اپنے کردار کے ذریعے ایک مختلف وقوفی ساخت اور اس کے موافق کردار میں منتقل کرتا ہے آئیے کچھ مثالوں کی مدد سے نظام کے تصور کو سمجھنے کی کوشش کریں گھڑی ایک نظام ہے لیکن گھڑی کے مختلف حصوں کو الگ الگ کر کے ایک ٹرے میں رکھ دیں تو یہ کسی نظام کی تشکیل نہیں کرتی اسی طرح جسم میں غذا کے ہاضمے اور اسے مخویات میں بدلنے کے لیے نظام ہاضمے کے مختلف حصے الگ الگ طور پر نظام کی تشکیل نہیں کرتے اب ان دونوں مثالوں کی مدد سے نظام کے مختلف خصوصیات کا مطالعہ کریں جیسے کہ اس تصویر میں بتایا گیا ہے نظام ہاضمہ جس کے اعضاء ہیں منہ غذائی نالی معدہ جگر چھوٹی آنت بڑی آنت وغیرہ ہاضمے نظام کا ہر ایک حصہ یا جز مجموعی طور پر عمل کرنے میں اشتراک کرتے ہیں اور مددگار ہوتے ہیں یہ دیگر جسمانی نظاموں کے عمل پر اثر ڈالیں گے جس میں نظام ہاضمہ بھی شامل ہے یا دوسرے لفظوں میں اگر تمام اعضاء ہم آہنگی کے ساتھ مل جل کر کام کریں گے تو نظام ہاضمے کی کارکردگی بڑھ جائے گی کیونکہ نظام ہاضمے کے تمام اعضاء ایک دوسرے سے باہمی طور پر متعلق ہیں نظام کے کسی ایک جز یا ساخت میں تبدیلی آ جائے تو دوسرے اجزاء کے کاموں پر بھی اثر پڑتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ نظام کے مختلف اجزاء ایک دوسرے پر منحصر ہوتے ہیں سب اعضاء مل کر ایک نظام کی تشکیل کرتے ہیں ایک کار اسکول لائبریری ایک مشین نظام کے کچھ اور مثالیں ہیں نظام ہاضمے کا کام غذا کو ہضم کرنا ہوتا ہے
اسکول لائبریری وہ نظام ہے جس کا کام طلباء میں مطالعہ اور معلومات فراہم کرنا اور دلچسپی پیدا کرنا ہے۔ اس مباحثے سے نظام کی درج ذیل تین اہم خصوصیات ابھر کر آتی ہیں۔ پہلا، نظام کئی اجزاء یا حصوں پر مشتمل ہوتا ہے اور ان میں سے ہر ایک کو مختلف عمل انجام دینا ہوتا ہے، لیکن سبھی اجزاء مل کر کام کو انجام دینے میں اشتراک کرتے ہیں۔ دوسرا، نظام کے سبھی حصے بین تعلق اور ایک دوسرے پر منحصر ہوتے ہیں۔ تیسرا، اس طرح نظام باہمی طور پر متعلق اور منحصر اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے اور مقصد کے حصول کے لیے عمل کرتا ہے۔ ایک نظام کے مختلف اجزاء ترکیبی ہوتے ہیں، جیسے منہ کا نظام ہاضمے کا جزء ترکیبی ہے، لیکن منہ کے بھی تو کئی اجزاء ہیں، جیسے دانت، زبان، لعاب، غدود وغیرہ۔ لہٰذا منہ کو نظام ہاضمے کا ذیلی نظام یعنی سب سسٹم کہا جا سکتا ہے۔ ہر نظام کئی ذیلی نظاموں پر مشتمل ہوتا ہے۔ آئیے ہم دیکھیں تعلیم نظام کے کیا عناصر ہیں۔ تعلیم نظام ایک بڑا نظام ہے جس کے کئی ذیلی نظام ہیں۔ جیسا کہ اس تصویر میں بتایا گیا ہے تعلیم نظام کی ساخت، تعلیم نظام کے دائرے میں آتا ہے اسکولی نظام، اور اسکولی نظام کے دائرے میں آتا ہے تدریس و اکتسابی عمل۔ یہ سارا جز تعلیمی نظام کی ساخت کہلاتا ہے۔ چلیے اب ہم نظاموں کے اقسام کے بارے میں جانیں گے۔ نظاموں کو دو درجوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، پہلا قدرتی نظام، دوسرا انسان کی تخلیق کردہ نظام، جیسے کہ کمپیوٹر۔ قدرتی نظام میں نظام شمسی شامل ہے، جس میں سورج، چاند، ستارے، سیارے وغیرہ آتے ہیں۔ جیسا کہ اس تصویر میں بتایا گیا ہے، سورج مرکزی اور اطراف و اکناف گھومتے ہوئے سیارے جیسے میرکیوری، وینس، ارتھ، مارس، جوپیٹر، نیپٹیون، سیٹرن وغیرہ۔ اس کا عمل و نظم کلی طور سے انسان کے قابو سے باہر ہے۔ قدرتی نظام اس کے لیے طریقہ کار کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ انسان کے تخلیق کردہ نظام کو مشینی نظام بھی کہتے ہیں، مثلا ٹیلیگرافی نظام، کمپیوٹر نظام، تعلیمی نظام وغیرہ۔ انسان نے اپنے کافی جد و جہد کے بعد ان چیزوں کو اپنی سہولت کی خاطر دریافت کیا ہے۔ ان انسانی نظام اور ان کے عناصر انسان کے قابو میں ہوتے ہیں، بلکہ ان کے طریقہ کار کے بارے میں پہلے سے ہی معلوم ہوتا ہے۔ آئیے اب ہم نظام کا تداخلی عمل اور برآمدی یا محاصل ماڈل یعنی ان پٹ پروسیس آؤٹ پٹ ماڈل آف اے سسٹم کے بارے میں پڑھیں اور جانیں۔ کسی نظام کو چار بنیادی حدود و عمل یعنی پیرامیٹرز کے حوالے سے جانا جا سکتا ہے۔ پہلا، مداخل یا ان پٹ، دوسرا عملاوری یا پروسیس، تیسرا محاصل یا آؤٹ پٹ، اور چوتھا ماحول یا انوائرمنٹ۔ جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، نظام کی ساخت جس کے چار عناصر ہیں ان پٹ، پروسیس، آؤٹ پٹ اور ماحول۔ نظام کی ساخت کے عناصر ہیں مداخل، مداخل کے بعد عمل، اور عمل کے بعد محاصل۔ ان تینوں عناصروں کے کامیابی کے لیے ضروری ہوتا ہے ایک چوتھا عناصر، ماحول۔ مداخل کا تعلق اس چیز سے ہے کہ ایک نظام میں کیا کچھ استعمال کیا گیا ہے۔ عملاوری کا تعلق تشکیل سے ہے۔ محاصل کا تعلق نظام عمل کی برآمدگی سے ہوتا ہے۔ کوئی بھی نظام کو کامیاب بنانے کے لیے ماحول کا ہونا بہت ضروری ہے، جیسے ہم نے ابھی ذکر کیا ہے۔ جس نظام کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ تعلیمی عمل کے پہلوؤں اور اجزاء پر مبنی ہے، جیسے طلباء، اساتذہ، تعلیمی نصاب، تدریسی طریقہ کار، میڈیا، اسکول، کمرے جماعت، ماحول
اور تعین قدر کے طریق عمل. نظام رسائی مدرس اور طلبہ دونوں کو زیادہ مؤثر طریقے سے اختتامی مقاصد کو حاصل کرنے میں مدد کرتا ہے. آئیے اب ہم مطالعہ کریں کہ نظام اپنے کاموں کو کس طرح انجام دیتا ہے. آپ نے دیکھا کہ ہر ایک نظام کے کچھ مخصوص عمل ہوتے ہیں جن سے مطلوبہ مقاصد کو حاصل کیا جاتا ہے. مطالعہ مقاصد کو حاصل یا برآمدی کر سکتے ہیں. گھڑی کے معاملے میں عمل یا مقصد یہ ہے کہ گھڑی بالکل صحیح وقت دکھائے. اسی طرح اسکول کا مقصد ایک طلبہ کے مکمل نشو نما و فروغ دینا ہے. نظام رسائی مسائل کو منظم ڈھنگ سے حل کرنے میں مدد کرتا ہے. اس طرح نظام رسائی وہ ذریعہ ہے جس سے تعلیمی مسائل زیادہ مؤثر اور باصلاحیت طریقے سے حل کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. نظام رسائی ایک طرز فکر کے طور پر بھی سمجھا جا سکتا ہے جو مسئلے کی شناخت اور مسئلے کے حل پر بھی زور دیتا ہے. یہ ایک فرد کو اہل بتاتا ہے کہ وہ مسائل کو زیادہ جامعہ طور پر واضح کر سکے، دستیاب متبادل کو سمجھ سکے اور نہایت اثر آفرین کا انتخاب کر سکے تاکہ مسائل کو حل کر سکیں. چونکہ نظام رسائی بنیادی طور پر مسائل کے حل کا طریقہ عمل ہے، لہٰذا اس کا اطلاق تعلیم کے شعبے میں مختلف میدانوں میں کیا جا سکتا ہے، جیسے تدریسی تحقیق، تعلیمی اداروں کے منظم نصاب کی تیاری، طلبہ کے تعلیمی حصول کا تعین قدر وغیرہ. ماہر تعلیم این ڈی ایوانس نے اپنی کتاب ہینڈ بک آف افیکٹو کریکولم ڈیولپمنٹ میں کہا ہے، نصاب وہ منصوبی تجربہ ہے جو طلبہ کو اسکول کے ذریعے اکتسابی حصول کی طرف راغب کرتا ہے. کسی نظام کا واضح کار یا ڈیزائنر یہ کس طرح جان سکتے ہیں کہ تعلیمی عمل سے گزرنے کے بعد طلبہ نے متوقع اختتامی کردار حاصل کر لیا ہے یا نہیں؟ ظاہر ہے اس کے لیے تعین قدر کے کچھ طریق عمل کو فروغ دینا ہوگا، یعنی طلبہ کی کارکردگی کی جانچ کرنی ہوگی. تدریس نظام کے واضح کاروں کو تدریسی عمل کے آخر میں ہی نہیں بلکہ درمیان بھی جانچ کرنی چاہیے. اس کے لیے عمل کے مختلف مراحل کے دوران جانچوں یا آزمائشوں کو فروغ دینا ہوگا، جن کو فارمیٹیو ٹیسٹس یعنی تشکیلی جانچ کہا جاتا ہے. اس سے عمل میں متبادل تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں. تعلیمی نظام میں منصوبہ بندی مقاصد یا اکتسابی مواد اور عمل یا اکتسابی حکمت عملی طلبہ کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے منظم کیے جاتے ہیں. مواد اکتساب کو اس طرح سے منصوبہ بند اور مرتب کیا جاتا ہے کہ طالب علم مطلوبہ مقاصد یا محاصل کا معیار حاصل کر سکے. فیڈ بیک یا جوابی عمل کے ذریعے نظام کی نگرانی سے اس کے ہر جز میں بہتری، نظر ثانی اور تعین قدر بھی ہو جاتی ہے، جیسا کہ آپ اس خاکے میں دیکھ سکتے ہیں. اس خاکے میں پہلے کی طرح ان پٹ، پروسیس، آؤٹ پٹ دکھائے گئے ہیں، اور ایک چوتھا عناصر ہے فیڈ بیک یعنی جوابی عمل. محاصل اگر کسی طرح کمی پیشی کا اظہار کریں تو فیڈ بیک کرنا بے انتہا ضروری ہوتا ہے، جس کے لیے پھر سے دوبارہ ان پٹ کی طرف یا پھر سے عمل کی طرف جانا پڑتا ہے، جس سے محاصل مکمل طور سے حاصل ہو سکے. ایک طالب علم اپنے ماحول کا اثر قبول کرتا ہے. وہ اپنے ماحول کے ساتھ جس میں وہ رہتا ہے یعنی اپنے گرد و پیش کے ذریعے بہت سے باتیں سیکھتا ہے. اکتساب کے لیے پہلے سے کسی مخصوص طریقے کو اپنایا جا سکتا ہے.
مطلوبہ طریق عمل میں مختلف اجزاء و تنظیم اس طرح کرنا پڑتا ہے کہ متعلم کو بین عمل یا اثر قبول کرنے کا موقع فراہم ہو۔ لہذا تعلیم یا تدریس کو ایک منضبط ماحول فراہم کرنے کا ایک عمل سمجھا جا سکتا ہے، جس میں مختلف اجزاء شامل ہوتے ہیں جس کے ساتھ فرد کا عملی واسطہ پڑتا ہے اور وہ مختلف تجربے حاصل کرتا ہے، اور اس نتیجے میں پہلے سے مخصوص اکتسابی محاصل کو حاصل کرتا ہے۔ آئیے اس خاکے کے ذریعے تعلیم ایک نظام کو دیکھیں اور سمجھیں۔ جیسا کہ اس تصویر میں بتایا گیا ہے، تعلیم ایک نظام یعنی ایجوکیشن ایز اے سسٹم۔ اس کے تین عناصر ہیں، ان پٹ، پروسیس، آؤٹ پٹ۔ جیسا ابھی ہم نے اوپر ذکر کیا تھا، ان پٹ میں آتے ہیں انتظامیہ، اساتذہ، طلباء اور تدریسی و اکتسابی اشیاء۔ پروسیس میں آتے ہیں رسمی اور غیر رسمی تعلیم عمل، یعنی فارمل اینڈ انفارمل ایجوکیشن پروسیس۔ اور تیسرے عناصر میں محاصل یعنی آؤٹ پٹ میں آتے ہیں تعلیمی مقاصد کے حصول، یعنی اٹینمنٹ آف ایجوکیشنل آبجیکٹیوس۔ یہ تینوں عناصر، ان پٹ، پروسیس اینڈ آؤٹ پٹ، انوائرمنٹ یا ماحول سے گھرے ہوتے ہیں، جیسا کہ ہم اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں جدید دور کی تعلیمی کمرے جماعت بتائی گئی ہے، جس میں اساتذہ طلباء سے مخاطب ہے۔ یہاں تعلیم کا عمل جاری ہے، اس کے درمیان سوال جواب یا حصول کا عمل چلتا ہے۔ جدید تعلیمی طریقے کو ایک نظام قرار دیا گیا ہے۔ اسکولی تعلیم کو تعلیمی نظام یعنی ایجوکیشن سسٹم کہا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تعلیمی نظام میں طلباء کا وقوف فروغ یعنی کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ آف پیوپلز اور ہمہ تدریسی نظاموں کو اس نظام کے ذیلی نظام یعنی سب سسٹم کہتے ہیں۔ یہ دونوں نظام ایک دوسرے پر منحصر ہوتے ہوئے بھی یہ اپنے اپنے افعال مکمل طور سے انجام دے سکتے ہیں۔ اکتساب کے لیے نظام رسائی یعنی سسٹمز اپروچ ٹو انسٹرکشن۔ جیسے کہ پہلے واضح کیا گیا ہے، نظام رسائی کا تعلق ایک ذہنی تکنیک یعنی انٹلیکچوئل ٹیکنیک ہے، جس سے مقررہ مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ تعلیم میں اس کے استعمال سے نظام تعلیم ایک فعال اور متحرک یعنی فنکشنل اینڈ ڈائنامک سسٹم کی ساخت اختیار کرتا ہے۔ اس عمل کے ذریعے اکتسابی نظام رسائی سے وہ سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں جن کا تعلق اکتسابی تنظیم سے ہے۔ آئیے ایک نظر نظام رسائی کے افعال کو جانیں۔ نظام رسائی کے عمل سے اکتسابی نظام مؤثر ہو سکتا ہے۔ اس کی مدد سے اسکول کے جملہ کاموں کو انجام دینے اور اسکول کے انتظامیہ اور نظاموں کو با اختیار بنانے میں مددگار ہوتا ہے۔ نظامی رسائی کے ذریعے تمام ذرائع کا ایک بامعنی انداز سے طریق اکتساب کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تعین قدر کو طے کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ نظامی رسائی کے ذریعے تعلیمی منصوبہ بندی کو آسان سے آسان تر بنایا جا سکتا ہے۔ تدریسی نظام کے فروغ میں شامل اقدامات کا ایک نظر ثانی کریں۔ اسٹیپس انوالوڈ ان سسٹمس اپروچ ٹو انسٹرکشنل سسٹم، اس کے 10 اقدام ہیں۔ پہلا، مسائل کی نشاندہی یعنی آئیڈینٹیفیکیشن آف دا پرابلم۔ نمبر 2، تدریسی مقاصد کی حصول کی شناخت یعنی اسپیسیفیکیشن آف انسٹرکشنل سسٹم۔ نمبر 3، تدریسی نظام کا نشو نما یعنی ڈیولپمنٹ آف انسٹرکشنل سسٹم۔ نمبر 4، تدریس مشاغل کی تحلیل یعنی انالیسس آف ایکٹیویٹیز ریلیٹڈ ٹو انسٹرکشن۔
نمبر پانچ، عمل متبادلات واضح کرنا، یعنی devising suitable teaching methods. نمبر چھ، بہتر سے بہتر متبادلات کا انتخاب، یعنی selection of appropriate media and learning experiences. نمبر سات، اقتصابی تجربات کے لیے منصوبہ بندی، یعنی planning for learning experiences. نمبر آٹھ، نظام پر نظر ثانی اور نفاذ، یعنی آپریشن اینڈ ریویژن آف دا سسٹم. نمبر نو، عمل کا معائنہ، یعنی ایویلویشن آف دا پروسیس. اور نمبر دس، نظام میں ترقی دینا، یعنی امپروومنٹ آف دا سسٹم. تعلیمی نظام میں مدرس کا کردار، تدریسی نظام کے مداخل عمل محاصل ماڈل کے بارے میں ہم بات کر چکے ہیں. اس ماڈل میں مدرس کا کردار مداخل یا ان پٹ کے طور پر سمجھا جا سکتا ہے. اس جدید دور میں ایک مدرس کو سسٹمیٹسٹ یا سسٹم ڈیزائنر بھی کہا جا سکتا ہے. مدرس کو چاہیے کہ طلبہ کے ذہن کو مد نظر رکھتے ہوئے تعلیم دیں. اسے اپنے مضمون پر عبور ہونی چاہیے. وہ ہر طلبہ کے انفرادی فرق، یعنی انڈیویژول ڈفرینسز کو پہچان سکے. مدرس کو چاہیے کہ جدیدی تعلیم کے ساتھ ضروری اشیاء کا استعمال کرے، مثال کے طور پر پکچرز، سلائڈز، حقیقی نمونے، کمپیوٹر وغیرہ. خلاصہ، اس سبق سے ہم کو معلوم ہوا کہ نظام رسائی نہ صرف تدریسی نظام کو فروغ دینے میں مفید ہے، بلکہ تعلیم کے میدانوں میں بہت سے دیگر مسائل کو حل کرنے میں بھی مفید ہے. تعلیمی نظام ایک جدید اور اہم کردار نبھاتا ہے. عزیز طلباء، آج کے اس سبق میں بس اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں. ایجوکیشنل ٹیکنالوجی بائی ایس کے منگل، انٹروڈکشن ٹو ایجوکیشنل ٹیکنالوجی بائی سمپت پنیر سیلوم اینڈ سانتنم، ایجوکیشنل ٹیکنالوجی اینڈ کمپیوٹر ایجوکیشن بائی ایم ونجا، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا سیلف انسٹرکشنل مٹیریل. اس سبق کے تعلق سے مزید معلومات کرنا ہو تو ہمیں اس پتے پر رابطہ کریں. ہمارا پتہ ہے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچی بولی، حیدرآباد 500302. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. آداب.